تین سال ہو گئے اولاد نہیں ہے, پہلے تو علاج کراؤ اور چیک اپ کراؤ کہ نقص مرد میں ہے یا عورت میں, پھر جس میں نقص ہو وہ علاج بھی کرے اور اللہ سے دعا بھی کرے, رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. ایک ہمارے استاد تھے, وہ تو فوت ہو گئے, اللہ اکبر اللہ اکبر, یعنی کوئی بندہ جو ہے نا دیکھے تو فیصلہ نہیں کر سکتا تھا کہ یہ اتنا بڑا عالم ہے, وہ یہی سمجھتا کہ کوئی جٹ شٹ ہے, اور اللہ نے اتنا بڑا علم دیا تھا کہ والد صاحب بھی ان کے بارے میں فرماتے تھے کہ بستتن فی علم والجسم, اللہ نے اس کو جسم میں بھی بڑا بنایا ہے اور علم میں بھی بڑا بنایا. ایک آدمی تھا ہمیشہ میں شاگرد تھا ان کا, اس نے بڑا تنگ کیا, نے کہا اچھا دو انڈے لے آؤ ابال کر, وہ دو انڈے کو مشکل چیز تو نہیں ہے نا, وہ ابال کے لے آئے, ایک میں لکھا بس سبا بنائی نہ بے دن و ان لہو سے روم, دوسرے میں لکھا بل اوبا فرش نہ بنی بل باہرون, یعنی قلم سے ایسا ایسا لکھا اور لکھا گیا, وہ تو مشکل نہیں ہے, تو فرمایا کہ یہ جو ہے نا بس سوا جس میں لکھا یہ تم کھا لیا کرو اور دوسرا جو ہے بھی کھائے, تین دن کھاتے رہو پھر ملنا اللہ اولاد دیں گے, وہ تین دن کے بعد جو ہے اللہ نے اس کو بچے لیا. اللہ عالم ان کے بتانے میں اللہ نے برکت رکھی تھی, یا انہوں نے اپنا ایک استدلال کیا کہ بھی مرد جو ہے گویا اوپر ہے اور عورت جو ہے وہ ہے کہ نیچے ہے وہ زمین ہے, ایک استدلال کر کے, کیونکہ بعض بزرگوں کا یہ بھی کہتا تھا نا کہ جب لوگ تنگ کرتے ہیں تعویذ کے جو آیت دماغ میں اس حال کے مناسب آ گئی وہ لکھ دیتے,